अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, आबाद रखे। मैं आज आपसे वक्त के मौजू पे बात करना चाहती हूँ। वाज़ेह रहे कि वक्त का मौजू और लम्हे पे बात करना, वक्त पे बात करना और एनर्जी पे बात करना, ये मेरे पसंदीदा मौज़ूआत हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं इस पे वक्तन फ़वक्तन बात करती रहूँगी। हुआ यूँ कि आज से कुछ अर्सा पहले मैंने एक डीपी पे मैं मुख्तलिफ़ अपना वो जो व्हाट्सएप की डीपीज़ होती हैं, इसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें लगाती रहती हूँ, मुख्तलिफ़ पिक्चर्स लगाती रहती हूँ। तो उसमें मैंने एक तस्वीर लगाई थी, एक कार्टून की ना, एक खिलौने की। तो मैं खिलौने अपने लिए ख़रीदती रहती हूँ, मुझे खिलौने पसंद होते हैं और कार्टून वग़ैरह भी ख़रीदती हूँ, गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा ज़्यादा पसंद होती हैं, मैं इस तरह की चीज़ें ख़रीदती रहती हूँ। तो डीपी पे मैंने एक कार्टून की तस्वीर लगाई हुई थी। तो मेरा एक स्टूडेंट था, गिलगित में वो अपना शायद ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था। तो उसने मुझे मैसेज किया, मुझे कहता है, मैडम अल्लाह का वास्ता, अब तो हम भी बूढ़े हो रहे हैं, अब तो आप बड़ी हो जाए ना। तो मैंने कहा, यार मैंने बड़ा नहीं होना। मैंने कहा, तुम लोगों ने बड़े हो के कौन सा तीर मारा कि जो मुझे बड़ा होने को कह रहे हो ना। खैर बहरहाल उसने मेरे साथ लंबी बहस शुरू कर दी और मुझे कहते कि आप क्यों बड़ी नहीं हो रही। मैंने उसे एक बात बताई। मैंने कहा, बहुत पहले मेरे बड़ों ने मुझे कहा था कि हमेशा अल्लाह पाक के सामने बच्चा बन के रहो, हमेशा अल्लाह पाक के सामने बच्चा बन के रहो। तो मैंने कहा, मैं तो एक बात समझती हूँ, बस जब मुझे कहा गया कि बच्चा बन के रहो तो मैं बच्चा बन के रहूँगी, और जब मैं बच्चा बन के रहूँगी तो बच्चा कभी नहीं कहता कि मुझे स्वेटर पहनना हो या मुझे जूते पहनना हो या मुझे खाना दो। माँ को पता होता है कि किस वक़्त मेरे बच्चे को किस चीज़ की ज़रूरत होती है। तो मैं उसे बता रही थी कि मुझे मतलब ये है, ये बेफ़िक्री है कि मेरे रब को पता है कि इसको इसको किस वक़्त किस चीज़ की ज़रूरत है, तो वो वक़्तन फ़वक़्तन जब मेरी जो भी नीड्स होती हैं, अल्लाह पाक उसको पूरा फ़रमाते हैं। तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बच्चा बन के रहूँ तो बेहतर है, मैं फ़ायदे में हूँ। बड़ा बन के रहने में मैं खुश नहीं हूँ। तो वो उसने मुझसे एक बात पूछी, उसने मुझे कहा, मैम ये तरीक़ा मुझे भी बताएँ ना। तो मैंने उसे वो तरीक़ा बताया जो मैं आज आपको बता रही हूँ। मैं उसे बता रही थी कि अल्लाह पाक फ़रमाते हैं कि मैं तुम्हारे अंदर हूँ तो गौर क्यों नहीं करते? तो इसका मतलब है कि हमारे हमारे अंदर जो है वो अल्लाह पाक की ज़ात मौजूद है। कहते हैं ना, पहले उसका जो अर्श था वो पानियों पे था और अब उसका अर्श जो है वो हमारे दिल के अंदर है। तो अल्लाह पाक हमारे दिल के अंदर मौजूद है, अल्लाह पाक हमारे अंदर मौजूद है। हम गौर करें तो डेफ़िनेटली अल्लाह ताला के साथ हमारी मुलाकात होगी। तो मैं उसे बता रही थी कि एक और जगह अल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि तुम्हारा 1000 साल और मेरा 1 दिन ये बराबर हैं। तो मैं उसे बता रही थी कि देखो, अगर मैं कोई भी काम दिल की गहराइयों से करती हूँ, अपने अंदर उतर के अपनी गहराइयों से मैं वो काम करती हूँ, तो इसका मतलब है कि मैं अल्लाह पाक के अल्लाह पाक के टाइम ज़ोन में होती हूँ। क्योंकि अल्लाह पाक फ़रमाते हैं, मैं तुम्हारे अंदर हूँ तो गौर क्यों नहीं करते? इसका मतलब है अंदर अल्लाह पाक है। फिर अल्लाह पाक फ़रमाते हैं कि तुम्हारे 1000 साल और मेरा 1 दिन बराबर हैं। तो जब भी हम काम कोई भी अपनी गहराई में जाकर करते हैं, तो गहराई में हम अल्लाह ताला के टाइम ज़ोन में होते हैं और अल्लाह ताला का टाइम ज़ोन जो है वो, तो मैं उसे बता रही थी कि अगर मैं अपनी क्लास में पढ़ा रही हूँ और मैं दिल से पढ़ा रही हूँ, तो इसका मतलब है कि मेरी क्लास में चंद सेकंड या चंद मिनट गुज़रते होंगे और साथ वाली क्लास में 50-50 मिनट गुज़रते हैं। तो कितना फ़र्क है, मतलब हमारी एज के आगे बढ़ने में कितना ज़्यादा फ़र्क है कि अगर मैं कोई काम दिल की गहराइयों से करती हूँ, तो मैं तो इस टाइम ज़ोन में होती ही नहीं हूँ। मैं उसे ये बात बता रही थी। फिर अल्लाह ताला फ़रमाते हैं, वो नहीं जो कब्रों से जब उठाए जाएँगे, तो अल्लाह पाक फ़रमाते हैं ना कि वो कहेंगे कि किसने जगाया कच्ची नींद से। तो इसका मतलब है कि जैसे मेरे वाले साहब 2013 में दुनिया से पर्दा फ़रमा गए थे ना, तो यहाँ पर इतने सारे साल गुज़र गए, लेकिन वहाँ पर अब चंद सेकंड भी नहीं गुज़रे होंगे, क्योंकि यहाँ 1000 साल पूरा हो जाएगा, तो वहाँ अल्लाह पाक का जो है वो 1 दिन। तो मैं अक्सर ये सोचती रहती हूँ कि जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हम समझते हैं ना कि 2000 साल हो गए हैं, लेकिन
وہاں پر 2 دن مطلب اتنا ہی ٹائم ہوا ہے نا، ابھی ان کی مہمانی ہی چل رہی، مہمانوں والا جو ٹائم ہے وہی چل رہا ہوگا۔ تو جو ہمارے دل کے اندر سے اگر میں اپنے اس پوری باڈی کو میں کہتی ہوں نا کہ مطلب ہم کہتے ہیں کہ ہم بھی اپنے آپ میں ایک مکمل کائنات ہیں، تو یہ میں کوئی جو 5 فٹ 2 3 انچ کی جو کل کائنات ہے، اس کائنات کے اندر لازم اور کوئی ڈفرینٹ زون تو موجود ہے نا، ٹائم زون، جو جیسے میں آپ کو ایک بات بتاتی رہتی ہوں کہ اللہ پاک کا ٹائم، اللہ پاک کا ٹائم، اللہ پاک کا ٹائم، اور وہ ہمارے اندر موجود ہے۔ تو اکثر میں یہ مثال دیتی ہوں کہ جب ہمارے کسی ناپسندیدہ بندے کی کال آتی ہے تو ہم 1 2 منٹ میں اسے تنگ پڑ جاتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ، اور پسندیدہ بندے کی کال آئے تو وہ گھنٹہ گزر جاتا ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ گھنٹہ گزر گیا۔ یا جیسے کھانا ہمارے دل کو بھا جائے تو ہم کھانا کھانے کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اوہ زیادہ کھا لیا، یعنی جب تک ہم کھا رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنے اس والے ٹائم میں نہیں ہوتے۔ تو جو دل کا ٹائم ہے وہ مختلف ہے، چاہے وہ کوئی بھی کام ہم اپنے اندر گہرائی میں اتر کر کریں گے تو گہرائی والا جو ٹائم ہے وہ اللہ پاک کا ٹائم ہے۔ تو آج سے بہت عرصہ پہلے میں ایک مووی دیکھ رہی تھی، یا شاید انگلش کوئی ڈرامہ تھا، میں وہ دیکھ رہی تھی، تو اس میں ایک مثال سے ایک بات سمجھائی گئی تھی اور مجھے وہ بات بہت زیادہ پسند آئی تھی۔ وہ بات میں پسند کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا، کہ اس میں ایسا تھا نا کہ ایک لڑکی تھی، اس کے فادر کو دشمنوں نے ایک اس میں بند کیا ہوا تھا، ایک مشین یا ڈبہ ٹائپ کی کوئی چیز تھی، جس کے اوپر یہ یوں کر کے نا ایسے شیشہ لگا ہوا تھا، ٹھیک ہے، ایسا شیشہ لگا ہوا تھا۔ تو وہ لڑکی وہ اپنے فادر کو چھڑانے کے لیے آئی، تو اس نے کیا کیا، اس نے اپنے باپ کے دشمنوں کو مارا پیٹا، کسی کو زخمی کیا، کسی کو بے ہوش کیا، اور باپ کے دشمنوں کے ساتھ اس نے مطلب صحیح مقابلہ کیا، اور پھر بھاگتی بھاگتی آئی، تو جب اپنے باپ کو اس تندور ٹائپ کی جو چیز تھی اس میں سے نکالنے لگی تو اس نے دیکھا کہ وہ تو لاکڈ ہے، اس کے پاس کی نہیں تھی۔ اب وہ پریشان ہو گئی کہ میں کیا کروں، تو اس لڑکی نے کیا کیا، اس نے اس کو مکے شکے مارنے شروع کیے اس شیشے کو، جو اس کے اوپر کھڑکی سی بنی ہوئی تھی، لیکن وہ شیشہ ٹوٹا نہیں، وہ پتہ چلا کہ انبریکیبل ہے۔ پھر اس نے وہ مختلف چیزیں اٹھا کے اس شیشے کو مارنی شروع کی، لیکن وہ نہیں ٹوٹا، شیشہ نہیں ٹوٹا۔ آخرکار یہ لڑکی جو ہے وہ رونا دھونا شروع ہو گئی اور اس شیشے کے پاس زمین پہ بیٹھ گئی اور اپنے فادر کو کہتی ہے کہ فادر آپ نے سونا نہیں ہے، اگر آپ سو گئے تو آپ پھر بچیں گے نہیں۔ لیکن اس کا باپ جو ہے نا وہ وہاں پر سفوکیشن میں آ گیا، مطلب اس کا جو دم گھٹنے لگا اور اس کا وہ بے ہوشی کے عالم میں جانے لگا۔ یہ لڑکی روتے روتے اپنا سر جو ہے وہ اپنے گھٹنوں پہ رکھ دیتی ہے اور روتی ہے، بہت زیادہ روتی ہے کہ اب میں کیا کروں۔ تو اس نے اپنے گھٹنوں پہ سر رکھا ہوا تھا، اس کے باپ کا جو جیسے ہم اپنی اینک جب صاف کرتے ہیں تو اس کے اوپر اپنے منہ کی بھاپ جو ہے وہ جب ہمارے منہ کی بھاپ اس کے اوپر آتی ہے تو وہ شیشہ ہم اس کے بعد اپنے ٹیشو پیپر وغیرہ سے صاف کرتے ہیں، وہ شیشے والا وہ کیا اس کو کہتے ہیں اینک والا، وہ فوگی ہو جاتا ہے نا۔ تو اس کی باپ کی سانسوں سے وہ جو تھا نا، یہ جس مشین میں اس کو بند کیا گیا تھا تو وہ فوگی ہو گیا تھا، اور اس کے باپ نے بے ہوش ہونے سے پہلے وہاں انگلی کے ساتھ ایک پیٹرن بنایا ہوا تھا، اور وہ یہ تھا ایسے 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 ایسے، درمیان میں ایک وہ نشان لگایا ہوا تھا۔ تو اس لڑکی نے دیکھا کہ اس کا باپ تو اسے کوئی میسج دے رہا ہے، وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ گئی، اور اسے اچانک یاد آیا کہ اس کے باپ نے اسے کہا کہ بیٹا کائنات میں ہر چیز کا ایک مرکز ہوتا ہے، اور جب تم مرکز کو ہٹ کرو گی تو تمہارا مقصد پورا ہو جائے گا۔ پھر وہ لڑکی مکہ بناتی ہے، اس کو گول گول گھماتی ہے، اور جو ہی بیچ میں درمیان میں مکہ مارتی ہے تو وہ شیشہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو کائنات میں ہر چیز کا ایک مرکز ہوتا ہے، ہمارا بھی مرکز ہمارا قلب ہے، اور قلب کے بارے میں بہت خطرناک بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تمہارا نیکی کرنے کو دل چاہے تو جلدی کرو، کیونکہ
دلوں کے پلٹنے میں دیر نہیں لگتی۔ تو اکثر میں پھر بچوں کو جب سمجھاتی ہوں یا اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھاتی ہوں تو میں یہ بات کرتی ہوں کہ ایون اگر تمہارا کچھ خراب کام بھی کرنے کو دل چاہے تو تم نے کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو تھوڑا سا ٹائم دو، تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر بعد تمہارا ذہن وہ نہ رہے، کیونکہ دلوں کے پلٹنے میں دیر نہیں لگتی۔ تو جو بھی کام ہمارے دل کے اندر ہوتا ہے، ہمارے دل سے ہوتا ہے، وہی ہمارا اصل کام ہوتا ہے۔ اور ایون ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو جب ہم دل سے شوق سے کھا رہے ہوتے ہیں تو وہ کھانا ہمیں لگتا ہے، اگر ہم شوق سے نہ کھائیں تو وہ کھانا بھی ہمیں نہیں لگتا۔ اسی لیے تو قرآن پاک میں ہے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی جو ہماری اماں ہیں ان کو یہ کہا گیا کہ یہاں پر رہو اور خوش ہو کر کھاؤ، اور خوش بندہ جو ہے نا وہ جنتی ہے نا، دنیا میں وہ جنت میں رہتا ہے تو وہاں پر بھی جا کے وہ جنت میں رہے گا۔ اور میں اکثر بچوں سے کہتی ہوں، اپنے اسٹوڈنٹ سے پوچھتی ہوں کہ خوش کون ہے، تو خوش کون ہے جو خوش ہیں، خوش رہا کریں، جگ جگ جی۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔